ہفتہ وار بنیادوں پر مہنگائی کی شرح میں مزید 0.5% اضافہ ہو گیا ہے. ادارہ شماریات کے مطابق سالانہ بنیادوں پر مہنگائی کی شرح 25.34% تک پہنچ گئی ہے. گزشتہ ہفتے چینی، پیاز، لہسن، دالوں اور انڈوں سمیت 22 اشیاء کی قیمتوں میں مزید اضافہ ہوا. ٹماٹر اور زندہ مرغی کی قیمت میں کمی سمیت 12 اشیاء کی قیمتوں میں کمی ہوئی، جبکہ 17 اشیاء کی قیمتیں مستحکم رہی. ہفتہ وار بنیادوں پر مہنگائی کی شرح میں مزید 0.5% اضافہ ہو گیا ہے. ادارہ شماریات کے مطابق سالانہ بنیادوں پر مہنگائی کی شرح 25.34% تک پہنچ گئی ہے. گزشتہ ہفتے چینی، پیاز، لہسن، دالوں اور انڈوں سمیت 22 اشیاء کی قیمتوں میں مزید اضافہ ہوا. ٹماٹر اور زندہ مرغی کی قیمت میں کمی سمیت 12 اشیاء کی قیمتوں میں کمی ہوئی، جبکہ 17 اشیاء کی قیمتیں مستحکم رہیں.